मसीह खुदा मेरे अजीज भाई और बहनों, आज हम पाक माँ कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ की ईद मनाते हैं। आज की इबादत 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है और आज का लतूरिया कलाम हमें दावत देता है कि हम 3 बड़े नकात पर गौर करें, जिनमें सबसे पहला और अहम नुक्ता ये है कि आज कलीसिया मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ की ईद मना रही है। मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ है क्योंकि जो फल मुकद्दसा मरियम के बतन से पैदा हुआ वो मसीह खुदावंद है, वो खुदा है, वो इंसान बना और इस दुनिया में आया। और इसी मुनासबत से हम मुकद्दसा मरियम को खुदा की माँ कहकर पुकारते हैं। जो आज का दूसरा बड़ा नुक्ता है वो ये है कि आज हम नए साल का आगाज़ भी कर रहे हैं और इस नए साल के मौका पर हम खुदा के घर में आए हैं ताकि हम खुदा से ख़ास बरकत पाएँ, जिसका जिक्र आज की पहली तिलावत में मौजूद है कि खुदा बाप हम पर रहम फरमाए, हमारी हिफाजत करे और अपने चेहरे का नूर हम पर चमकाए। मसीह खुदा मेरे अजीज भाई और बहनों, जो तीसरा अहम नुक्ता है कि आज कैथोलिक कलीसिया पूरी दुनिया में अमन का आलमी दिन मना रही है। पोप पॉल छठम ने 1968 में इस बात का आगाज़ किया कि 1 जनवरी को पूरी दुनिया में अमन का आलमी दिन मनाया जाए और तब से लेकर अब तक कलीसिया 1 जनवरी को अमन का आलमी दिन मनाती है। तो आए इबादत के इन तीनों पहलुओं पर गौर करते हुए हम आज की तिलावतों पर गौर व खौज करें। आज की पहली तिलावत जो अदद की किताब से ली गई है और अदद की किताब का शुमार शरीयत की किताबों में होता है और ये तौरात की जो किताबें हैं ये हज़रत मूसा से मंसूब की जाती हैं। मेरे अज़ीज़ों, आज की इस पहली तिलावत में ख़ास बरकत का जिक्र है जो हारून और उसके बेटे खुदा के कहने पर बनी इस्राइल कौम को देते हैं। और ये हारून काहिन की ख़ास बरकत है, ये काहिनाना बरकत है जो इस बात का वाज़े इजहार करती है कि खुदा हम पर रहम करता है, वो हमारी हिफाजत करता है, वो अपने चेहरे का नूर हम पर चमकाता है और इसके वसीले से हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस पालूस रसूल के ख़त गलातियों की कलीसिया के नाम से ली गई है और गलातियों की कलीसिया में एक मसला था। वो इस बात पर बहस करते थे कि उन्हें मूसा की शरीयत पर अमल करना है या नहीं करना। तो पालूस रसूल वाज़े तौर पर उनको ये बात बावर कराता है कि मसीह खुदावंद शरीयत के महतहत पैदा हुआ और मसीह खुदावंद ने रूह कुदूस के ज़रिए से हमें नई ज़िंदगी अता की है, वो शरीयत की तकमील है। तो जब हम मसीह की बातों पर गौर करते हैं, उन पर अमल करते हैं, तो इसके ज़रिए से हम खुदा से बरकत पाते हुए ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। आज की दूसरी तिलावत में वाज़े तौर पर लिखा है कि जब वक्त पूरा हुआ तो खुदा ने अपने बेटे को दुनिया में भेजा जो औरत से पैदा हुआ। मेरे अज़ीज़ों, ये औरत मुकद्दसा मरियम है जो खुदा की माँ है और जिसकी आज हम ईद मना रहे हैं। मेरे अज़ीज़ों, आज की जो अंजील मुक़द्दस है वो लूका की अंजील से ली गई है और मुक़द्दस लूका मुक़द्दस पालूस रसूल का साथी था, वो पेशे के एतबार से तबीब था और मुक़द्दस लूका ने अपनी अंजील जो है वो गैर कौमों के लिए लिखी क्योंकि वो खुद भी गैर कौम में से था। 85 से 95 की दहाई में ये अंजील लिखी गई और मुक़द्दस लूका वो वाहिद अंजील नवीस है जो खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के तमाम वाक़यात को तफसील से बयान करता है। आज की अंजील मुक़द्दस में भी खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का एक वाक़या बयान किया गया है जब चरवाहे फरिश्ते का पैगाम सुनकर चरनी की तरफ बढ़ते हैं और वो देखते हैं कि जैसा फरिश्ते ने उनसे फरमाया था वो एक बच्चे को सफ़ेद कपड़े में लिपटा हुआ और चरनी में पड़ा हुआ पाते हैं। आए हम भी चरवाहों की तरह मसीह की चरनी की तरफ बढ़े, उसका दीदार करें और अपनी ज़िंदगियों में उसको जगह दें। मेरे अज़ीज़ों, जो आज की इबादत का पैगाम है वो ये है कि कलीसिया मुकद्दसा मरियम के हवाले से 4 अकायद पर ईमान रखती है।
سب سے پہلا جو عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ مقدسہ مریم خدا کی ماں ہے۔ دوسرا عقیدہ روح مریم ہے، یعنی مقدسہ مریم آسمان پر اٹھائی گئی۔ جو تیسرا عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ دائماً کنواری ہے، جو ہمیشہ پاک دامن رہی اور کنواری رہی۔ اور جو چوتھا بڑا عقیدہ ہے کہ وہ بے داغ حمل میں لی گئی۔ تو آج ہم جو پہلا عقیدہ ہے یعنی کہ وہ خدا کی ماں ہے، اس پر غور و خوض کر رہے ہیں۔ تو ہم کلام کی روشنی میں اور کلیسیا کی تاریخ کی روشنی میں ہم اس عقیدے کے بارے میں غور کرتے ہیں۔ جب ہم کلام کی روشنی میں پڑھتے ہیں تو لوکا کی انجیل واشگاف طور پر یہ بات ہم پر عیاں کرتی ہے کہ مقدسہ مریم خدا کی ماں ہے۔ جب فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے تو فرشتہ اس سے فرماتا ہے کہ حق تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی اور اسی سبب سے وہ قدوس مولود خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ بس جو اس سے پیدا ہوا وہ خدا کا بیٹا ہے، تو مقدسہ مریم خدا کی ماں ہے۔ پھر لوکا کی انجیل میں مقدسہ مریم کی الزبات کے ساتھ ملاقات کا ذکر ہے۔ مقدسہ مریم اس کے گھر میں جاتی ہے اور الزبات روح القدس سے بھر جاتی ہے اور پکار اٹھتی ہے کہ میرے لیے یہ کیسے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی۔ بس وہ خداوند کی ماں ہے، وہ خدا کی ماں ہے، اور ہمیں بھی اس ماں پر ایمان رکھنا ہے۔ میرے عزیزو، جو تیسری بڑی شہادت ہے وہ آج کی دوسری تلاوت میں ہمیں ملتی ہے، جب پالوس رسول فرماتا ہے کہ وقت پورا ہوا تو خدا نے اپنے بیٹے کو دنیا میں بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا۔ بس خدا کا بیٹا جس عورت سے پیدا ہوا وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ مقدسہ مریم ہے، تو وہ خدا کی ماں کہلاتی ہے۔ جو اس کے بطن سے پیدا ہوا وہ خدا ہے، وہ انسان بنا اور مقدسہ مریم کے وسیلے سے اس دنیا میں آیا۔ تو کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم مقدسہ مریم کو خدا کی ماں مانیں۔ تو میرے عزیزو، جب ہم کلیسیا کی تاریخ پر غور کرتے ہیں تو سن 431 میں افسس کے مقام پر ایک بہت بڑی مجلس ہوئی، جس میں دنیا بھر کے تمام بشپ صاحبان نے شرکت کی، اور وہاں پر یہ جو عقیدہ ہے اس پر بحث کی گئی کہ آیا مقدسہ مریم کو خدا کی ماں کہنا روا ہے یا نہیں ہے۔ تو وہاں پر مسیح یسوع کی جو دو طرح کی فطرت ہے اس پر غور کیا گیا کہ پہلی اس کی فطرت ہے کہ وہ کامل خدا ہے، اس میں الہی صفات ہیں، اور وہ خدا اس دنیا میں مقدسہ مریم کے ذریعے سے پیدا ہوا۔ تو میرے عزیزو، اسی طرح سے اگر وہ خدا ہے تو مقدسہ مریم خدا کی ماں کہلاتی ہے۔ اور جو دوسری بڑی فطرت ہے مسیح یسوع میں کہ وہ کامل انسان ہے، وہ انسان بنا ہماری نجات کی خاطر، وہ اس دنیا میں آیا اور اس نے صلیب پر قربان ہو کر ہمیں ہمارے خدا سے دوبارہ سے ملا دیا۔ تو میرے عزیزو، اگر مسیح یسوع کامل خدا ہے تو جو اس کی ماں ہے وہ خدا کی ماں کہلاتی ہے۔ اگر ہم مقدسہ مریم کو خدا کی ماں ماننے سے انکار کرتے ہیں تو ہم مسیح یسوع کو بھی خدا ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ تو مسیح ہمارا خداوند ہے، وہ خدا ہے، وہ اس دنیا میں آیا اور اس نے ہمیں نجات عطا کی۔ اور یہی مقدسہ مریم خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کے ذریعے سے کلیسیا کو عطا کی۔ جب صلیب پر وہ فرماتا ہے کہ اے خاتون دیکھ تیرا بیٹا، اور پھر شاگرد سے کہتا ہے دیکھ تیری ماں، اور وہاں پر لکھا ہے کہ اسی روز اسی وقت یوحنا شاگرد جو تھا وہ مقدسہ مریم کو اپنے ہاں لے آیا۔ تو میرے عزیزو، یوحنا یہاں پر کلیسیا کی نمائندگی کرتا ہے، وہ مقدسہ مریم کو قبول کرتا ہے۔ تو ہمیں بھی یوحنا کی طرح مقدسہ مریم کو قبول کرنا ہے، اسے خدا کی ماں ماننا ہے اور ان عقائد پر عمل کرنا ہے، اور ہر طرح کے شک و شبہ سے ہمیشہ دور رکھنا ہے۔ تو آج کا دن ہمیں یہی پیغام دیتا ہے کہ ہم نئے سال کے موقع پر ایمان میں زیادہ سے زیادہ مضبوط ہوں، مقدسہ مریم کو خدا کی ماں مانیں، اور میرے عزیزو ہم زندگی میں آگے بڑھتے جائیں اور یہ خاص برکت حاصل کریں جس کا ذکر آج کی پہلی تلاوت میں ہے کہ خدا ہم پر ہمیشہ رحم فرمائے، وہ ہماری حفاظت کرے، وہ ہم پر اپنے چہرے کا نور چمکائے، تاکہ ہم امن، صلح اور سلامتی کی زندگی گزارتے ہوئے زندگی میں آگے بڑھیں اور اس دنیا میں امن کو پھیلانے کا وسیلہ بنے۔ خدا باپ ہمیں برکت دے اور کلام کی سچائیوں پر عمل کرنے کی قوت عطا کرے، مسیح خداوند کے وسیلے سے۔